السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أبدى لكم خير منهما يوم الفطر وعيد ويوم الأضحى. معزز حاضرین، آج تمام مسلمانوں کے لیے باعث مسرت کی بات ہے، خوشی کی بات ہے کہ آج تمام کے تمام یہاں پر اکٹھا ہو کر صرف اور صرف فقط رضا الہی کی خاطر اللہ کو خوش کرنے کے لیے تماموں نے نماز ادا کی. ہر ایک قوم کا ایک پہچان ہوتی ہے، شعار ہوتا ہے، خصوصاً امت محمدیہ کی بھی عید کے ناحیے سے ایک پہچان ہے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں دیکھا تو اس میں اوس و خزرج کے جو صحابہ اسلام لائے تھے انہوں نے کہا کہ یہ دو دن ایسے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھیل دیکھتے ہوئے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ دو دن ایسے ہیں، اس کو مہرجان وغیرہ کہا جاتا تھا، جس میں ہم زمانے جاہلیت میں خوشیاں مناتے تھے اور کھیلا کرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کے بدلے اور مزید بہتر دو دن تمہارے لیے لا رہا ہے، وہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین، ہمیں یہ جو عید ملی ہے اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے. ایک بندہ مومن اس عید کے حصول کے ساتھ ساتھ اللہ کا شکر بجا لاتا ہے، اور یقیناً یہ ہمارا نماز پڑھنا اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانے کے برابر ہے. یہ ہمارے اعضاء کا سجدے کے لیے جانا، تکبیر کے لیے ہاتھ اٹھانا، رکوع میں جانا، تشہد میں جانا، یہ ہمارے اعضاء کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لا رہے ہیں. اور یہ نماز، عید الفطر کی نماز، آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے دن میں 5 مرتبہ نماز فرض کیے ہیں، مگر عید الفطر کے دن 6 نمازیں ہمارے ساتھ آ رہی ہیں. گویا ایک مسلمان پورا رمضان اللہ کی عبادت کر کے اللہ نے جو نعمت عید کی عطا کی، اس عید کی نعمت کا شکر نماز کے ذریعے سے کر رہا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین، ہمیں عید کے دن کرنا کیا ہے؟ عید کے دن ایک تو ہم جب گھر سے گھروں سے نکلے تو پاک عدد میں کھجوریں کھا کر کے، 1, 3, 5, 7 پاک عدد میں کھجور کھا کر کے ہمیں نکلنا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے نکلتے تو طاق عدد کھجور کھا کر کے نکلتے تھے، اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کھاتے. نماز کے ختم ہونے کے بعد پھر واپسی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا تناول فرماتے تھے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. جب ہمیں عید کے لیے آنا ہے تو اچھے لباس پوشاک کر کے، مسواک کا استعمال کرتے ہوئے، خوشبو کا استعمال کرتے ہوئے پیدل آنا عیدگاہ کو افضل ہے، اور جب واپسی میں جب اپنے گھر جائیں گے تو واپسی میں راستہ بدل کر کے جانا، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. ہمیں عید کے دن کرنا کیا ہے؟ کچھ دیگر امور بھی ہیں. ایک کو چیز میں نے بتایا کہ اللہ کا شکر بجا لانا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ماہ رمضان میں ہم ایک سوئی کے ساتھ پورا مہینہ 5 وقتہ نمازیں ادا کیے اور اس کے ساتھ ساتھ نوافل کا بھی ہم نے اہتمام کیا، نفلوں کا اہتمام کیا، تہجد کا اہتمام کیا، تراویح کا اہتمام ہم نے کیا. ایسا نہیں کہ عید آ جانے کے بعد ہم ان عبادتوں کو ترک کر دیں،
ہم نے جو فرائض کا اہتمام کیا تھا اور ساتھ ساتھ میں نوافل کا اہتمام کیا تھا ہمیں چاہیے کہ اس کا اہتمام جاری رکھیں علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ مومن ماہ رمضان میں عبادت کی فرائض کی پابندی کی اور نوافل کا اہتمام کیا ماہ رمضان کے جانے کے بعد ان فرائض کو چھوڑ دیتا ہے نوافل کا اہتمام نہیں کرتا تو سمجھ جائے کہ اس کی یہ عبادت قبول نہ ہونے کی علامت ہے کیونکہ ایک بندہ اس عبادت پر جب مسلسل کرتے رہتا ہے اصرار کے ساتھ جب اس عبادت کا اہتمام کرتا ہے تو عبادت قبول ہونے کی علامت ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد ہم عید کے دن جائز کھیل کود بھی کرنا چاہیے جائز کھیل کود جوا اور اسی طرح سے دیگر جو غیر رسمی ہیں یا غیر اسلامی ہیں ایسے کھیل کود کرنا شریعت مطہرہ میں قطعاً درست نہیں ہے ہاں اس کی دلیل ہمیں ملتی ہے کہ ایک مرتبہ عید کے دن عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مسجد النبوی کے اندر حبشی احباب اپنے حربے کے ساتھ کھیل دکھا رہے تھے عائشہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے طلب کیا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود طلب کیا کہ کیا تم دیکھنا چاہتی ہو یہ کھیل تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے ہاں کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے آپ کے پیچھے عائشہ رضی اللہ عنہ بھی کھڑے ہو گئی آپ کے گال سے برابر آپ کے گال تھے اور آپ پورا کھیل دیکھ رہی تھی پورا مناظرہ کر رہی تھی اس وقت تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ سے نہ ہٹے جب تک کہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے خود نہ کہہ دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا کافی ہے جائز کھیل کود کرنا جائز تفریح اس کا مطلب یہ نہیں کہ جائز کھیل کود میں ہم گانا بجانا شروع کر دیں میوزک شروع کر دیں اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَن يَشْتَرِ لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وہ کون اس سے بدبخت کوئی اور نہیں ہے جو لہو الحدیث خریدتا ہے تاکہ لوگوں کو گمراہ کرے تو علماء مفسرین کہتے ہیں کہ یا لہا لہو الحدیث سے مراد گانا بجانا ہے اور ہر والا ہے جو موسیقی میوزک سے تعلق رکھتا ہے یہ امت محمدیہ کی پہچان نہیں کہ وہ دوبارہ گناہ میں ملوث ہو جائے یہ امت محمدیہ کی پہچان نہیں ہے یہ ماہ رمضان جو ہمیں سبق دیا وہ سبق اہم اہم حکمت جو سکتی لعلکم تتقون اے مومنو تم اللہ کا تقویٰ حاصل کرو اللہ سے ڈر جاؤ اللہ کا تقویٰ کیا ہے اللہ کا تقویٰ اللہ کے عوامر کو بجا لانا اور اللہ کے نواہی سے رک جانا یہ اللہ کا تقویٰ اللہ سے تقویٰ حاصل کرنے کے برابر ہے اگر ہم نواہی میں مرتکب ہو جائیں اللہ نے جن چیزوں سے روکا ہے ان چیزوں کو اگر ہم پامال کرنا شروع ہو جائیں سمجھ جائے کہ ماہ رمضان کا اثر ہماری زندگی پر نہیں ہوا من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه جس نے ماہ رمضان میں قیام کیا جس نے ماہ رمضان میں صیام کیا جس نے ماہ رمضان میں لیلۃ القدر تلاش کی اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں اس کے پچھلے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں حاضرین یہ عید کا شکر اللہ کی نواہی کی پامالی قطعاً نہیں کرنا چاہیے اور اسی طرح سے عید کے دن فضول خرچیوں سے ہمیں بچنا چاہیے فضولیات سے بچنا چاہیے لہو لعب سے بچنا چاہیے جس میں ہمارا پیسہ اسراف ہوتا ہو ہمارا پیسہ ضائع ہوتا ہو ہاں البتہ کھانا پینا پہننا اچھے سے اچھا ہو اما بنعمت ربک فحدث اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اپنے رب کی نعمت کو بیان کرو اچھا اللہ تعالیٰ جو استطاعت دیا ہے جو طاقت دیا ہے اس کے مطابق اچھا لباس پہننا اور اچھا کھانا کھانا یہ کوئی عیب کی بات نہیں بلکہ یہ اسلام میں مطلوب ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد حضرین ہمیں اس عید کے دن ایک اور اہم کام انجام دینا ہے ایک اور اہم کام انجام دینا ہے اپنے ناراض بھائیوں کو ہم سے جو روٹے ہیں ہمارے رشتہ دار ہمارے سگے بھائی ہمارے ماموں ہمارے چچا ہمارے خالو ہمارے کزن برادرز وغیرہ ان کو گلے لگانے کا دن ہے آج ان کو گلے لگانے کا دن ہے دلوں سے میل کینا کپٹ حسد بغض اس کو نکال کر کے گلے لگانے کا دن ہے عید کا دن ہمیں ایک عام اہم اور امپورٹنٹ انجام سے دینا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
لا يحل لرجل ان يهجو اخاه فوق ثلاث ليال. کہ مومن کے لیے جائز نہیں ہے، حلال نہیں ہے کہ وہ کسی مومن بھائی کے ساتھ بات چھوڑ کر کے تین دن سے زائد رہے، یہ اس کے لیے جائز نہیں. ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ برسوں برسوں سے، دنوں دنوں سے، مہینوں مہینوں سے، سالوں سالوں سے چھوٹی سی بات پر، کبھی وراثت کی بات پر، کبھی چھوٹے سے مسئلے کی بیس پر، کبھی چھوٹی چھوٹی گھروں کی باتوں کو لے کر کے ہم سالوں سالوں اپنے بھائیوں سے دور ہیں. یہ عید کا دن ان سے گلے لگانے کا دن ہے. اللہ اکبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يا عيد قادم، يا عيد قادم، مريضوں کی عيادت کرنے کا دن ہے. اللہ تعالیٰ کریموں کو مریض مجھے مقدر میں مرض رکھا ہے، وہ آپ کی طرح خوشی نہیں بنا سکتے. وہ ہسپتالوں میں ایڈمیٹ ہیں، وہ آئی سی یو میں ایڈمیٹ ہیں، ان کی عیادت کرنا اور ان کو تقبل اللہ منا ومنك ایسے مبارک باقیہ تہنیہ عطا کرنا، یہ ایک مومن کا فریضہ ہے، یہ ایک مومن کا فریضہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے، حق المسلم علی المسلم صدق الحدیث اذا مرض فعوده، جب وہ بیمار ہو تو اس کی عیادت کرے. اور ساتھ ساتھ میں ہمیں اس عید کے دن ہمارے غریبوں کا خیال رکھنا ہے، مسکینوں کا خیال رکھنا ہے. ایسا نہیں کہ ہم کھائے، ہم پیئے، ہم پہنے، ہم اچھے سے اچھا عید گزارے اور ہمارے بھائی جو ہمارے پڑوس میں رہتے ہیں، ہمارے بھائی جو ہمارے رشتہ دار ہیں، ہمارے رشتہ دار، ہمارے اقربا، اور اس سے محروم ہونا اور آپ کا خاموش رہنا قطعاً شریعت اسلامیہ اس کی اجازت نہیں دیتا. بلکہ جو ہے دوسروں کی عبادت، دوسروں کی مدد کرنا اور دوسروں کو عید میں ساتھ دینا، یہ ایک مومنانہ پہچان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ. اللہ تعالیٰ برابر اس مومن بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک کہ مومن بندہ اپنے دوسرے بھائی کی مدد میں رہتا ہے. یہ غریبوں کو مدد کرنے کا دن ہے، اور خصوصاً یہ عید کا دن ہمارے ان مظلوم بھائیوں کو بھولنا نہیں چاہیے جو قید خانہ میں پھنسے ہوئے ہیں، جن کے عید، جن کا رمضان اپنے گھر بار، اپنے والدین، اپنے بھائیوں کو چھوڑ کر کے ان کی عید گزر رہی ہے. ان کے لیے ہم کبھی دعا میں نہیں بھولنا چاہیں، انہیں ہم برابر دعا میں یاد رکھنا چاہیں. اللہ رب العزت جتنے بھی مظلوم بھائی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ظلم سے، ان پر ستم سے اللہ رب العزت دور رکھے. یہ عید کا دن اسی طرح گزارا جاتا ہے، خصوصاً مریضوں کی عیادت کرنا، اپنے بھائیوں کو گلے لگانا اور مظلومین کے لیے دعا کرنا، یہ عید کا نام ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنی میں جائز طریقے سے عید گزارنے کی توفیق عطا فرما. اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیهن، ولک الحمد انت رب السماوات والارض ومن فیهن، ولک الحمد انت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك اسلمنا وبك آمنا، اللهم لك اسلمنا وبك آمنا وبك خاصمنا واليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما اسررنا وما اعلنا، انك انت الغفور الرحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اذل الشرك والمشركين، اللهم دمر اعداءك اعداء الدين، اللهم دمر ديارهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم قتل شبانهم، اللهم يتم اطفالهم، اللهم مزقهم كل ممزق يا رب العالمين. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم احفظ الاسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم احفظ الاسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين، اللهم احفظ المسلمين في الهند يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار.
النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا رب العالمين ہمارے گناہوں کو درگزر فرما لے. رب العالمین ہم ماہ رمضان پاتے ہوئے بھی ہم نے سے کچھ ایسے بدبخت نکل گئے جو اس ماہ رمضان کی قدر کو نہیں سمجھا, اس ماہ رمضان میں اپنے گناہوں کی بخشش طلب نہیں کی. رب العالمین انہیں توفیق دے کہ اس کے بعد بھی وہ تیرے ساتھ وہ تیری طرف متوجہ ہو کر سے تیری قربت اس کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہم گنہگار ہیں, ہم خطا کار ہیں, آج یہاں میدان میں ہم جمع ہو گئے. رب العالمین ہم سے چھوٹ بھی خطائے ہوئے ہیں, جو بھی گناہ ہوئے ہیں رب العالمین ان تمام گناہوں کو معاف عطا فرما دے. رب العالمین ہمارے روزے قبول فرما لے, ہمارے روزے قبول فرما لے, ہماری نمازیں قبول فرما لے, ہمارا قیام قبول فرما لے, ہمارے سجدے قبول فرما لے, ہمارے رکوع قبول فرما لے. رب العالمین ہمیں مسلمانوں سے ہمارا شمار فرما دے, صادقین میں سے ہمیں بنا دے, متصدقین میں سے ہمارا شمار فرما دے, صائمین و صائمات میں سے ہمارا شمار فرما دے, ذاکرین اللہ کثیر و ذاکرات میں سے اللہ رب العزت ہمارا شمار فرما لے. رب العالمین ہم میں جو مریض ہیں بیمار ہیں انہیں شفایا عاجلہ کاملہ عطا فرما دے, انہیں بھی عید کی نعمتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے, ان کے گھر والوں کو رب العالمین صبر جمیل عطا فرمائے. ہم میں سے جو اس ماہ رمضان میں جا چکے رب العالمین جنہیں ماہ رمضان کا مکمل مہینہ نصیب نہیں ہوا, رب العالمین انہیں قبر کے عذاب سے بچا لے, ان کی قبر کو منور فرما دے, ان کی قبر کی توسیع فرما دے, ان کے سوالات آسان فرما دے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. رب العالمین ہمیں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے, جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں رب العالمین انہیں قرض لوٹانے کے دروازے آسان فرما دے. رب العالمین جو روزی کے معاملے میں پریشان ہیں ان کے لیے حلال دروازے کھلوا دے. رب العالمین ہمارا تمام کا داخلہ باب و ریان میں سے شمار فرما دے. رب العالمین ہم تماموں کو جنت الفردوس عطا فرما, ہمارے گناہوں کو نظر انداز فرما لے. آمین اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.